بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ڈاکٹر افضل رانا آپ سے مخاطب ہوں، اور آج میں آپ کو انفلوئنزا یعنی جو زکام ہوتا ہے، جب سردی کا موسم آنے والا ہوتا ہے تو اکثر ہمیں زکام ہو جاتا ہے، بچوں کو، بڑوں کو۔ ہماری جو آنکھیں ہیں ان سے پانی چلنا شروع ہو جاتا ہے اور بہت زیادہ چھینکیں آتی ہیں، جسم میں درد بھی ہوتا ہے، ہلکا پھلکا بخار بھی ہو جاتا ہے، چھینکیں بہت آتی ہیں، آنکھوں سے پانی، آنکھیں سوج بھی جاتی ہیں۔ تو ایسے میں اس مرض کے لیے 3 میڈیسن ہیں۔ یہ 3 میڈیسن جو ہیں یہ آپ خرید کے رکھ لیں۔ جس مریض کو، بچے کو، بڑے کو، بوڑھے کو، جس کو بھی یہ مرض جو ہے انفلوئنزا یعنی زکام کا لاحق ہو تو اسے 2-4 دن آپ استعمال کر دیں، انشاءاللہ بخار بھی ہٹ جائے گا، یہ زکام نزلہ جو ہے یہ بھی ہٹ جائے گا، وہ کھانسی وغیرہ ہو تو وہ بھی ہٹ جائے گی، گلے میں درد ہو، کچھ ہو، انشاءاللہ اس سے آرام آ جائے گا۔ تو میڈیسن جو ہیں ان کا نام ہے یوپیٹوریم، یہ 30 طاقت میں لینی ہے۔ دوسری جلسیمیم ہے، وہ بھی 30 طاقت میں لینی ہے۔ اور تیسری جو ہے وہ برائیونیا ہے، یہ بھی آپ نے 30 طاقت میں لینی ہے۔ تھوڑے پانی میں ان کے بڑوں کے لیے 4-5 ڈراپ ڈال کے، تینوں کے الگ الگ تھوڑے پانی میں، بے شک ایک ہی دفعہ پانی رکھ کے اس میں تینوں میڈیسن ڈال دیں، 3-4 ڈراپ جو ہیں اس کے ڈال لیں اور لے لیں۔ دن میں 4 دفعہ آپ نے لینا ہے۔ اگر بیماری کی شدت ہے تو پھر آپ 2-2 گھنٹے بعد استعمال کر سکتے ہیں۔ چھوٹے بچوں کے لیے 1-2 ڈراپ جو ہے وہ آپ ڈال کے ان کو پلا دیں۔ چمچ میں تھوڑا سا پانی لیں، اس میں 1 ڈراپ ڈال کے چھوٹے بچے جو ہے ننھے ان کو پلا دیں، انشاءاللہ اس سے نزلہ، زکام، کھانسی اور انفلوئنزا، یہ جو چھینکیں آتی ہیں، کھانسی ہوتی ہے، بخار ہوتا ہے، یہ سب سے آرام آ جائے گا۔ ہر ہومیوپیتھک سٹور سے یہ آسانی سے مل جاتی ہے، اور جہاں سے مرضی جی چاہے آپ کا لے کے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ لوکل لے لیں یا امپورٹڈ لے لیں، ان کا کوئی نقصان نہیں ہے، ان کا فائدہ ہی فائدہ ہے۔ یہ ایک دفعہ میڈیسن آپ خرید لیں گے تو یہ سالہ سال چلے گی۔ اگر الگ الگ آپ اس کو نہیں یوز کرنا تو پھر پلاسٹک کے 1 ڈراپس ملتے ہیں 100 ml کے، وہ شیشی لے لینی ہے۔ یہ تینوں اس میں آپ نے ڈال لینی ہے، ڈال کے اچھے طریقے سے اسے ہم نے شیک کر لینا ہے، ملا لینا ہے۔ ملا کے تھوڑے پانی میں پھر بچوں کے لیے 4-5 ڈراپ اور بڑوں کے لیے 7-8 ڈراپ آپ نے ڈال کے استعمال کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ اس سے یہ بیماری نہیں رہے گی۔ جب کبھی کسی کو بھی ہو اس کو استعمال کریں، یہ دوا خراب بھی نہیں ہوتی، بے شک سالوں سال پڑی رہے، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، اس کا فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اچھا جی، خدا حافظ۔